بیٹے اور پاک کے نام میں آمین. اے زندہ خداوند خدا، تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. آج خاص طور پر جیزس لائف ٹی وی کے لیے دعا کرنا مکمل کر رہے ہیں کہ خداوند خدا تو اپنے اس چینل کو اپنے مقاصد کے لیے اور خداوند کی مشن کے لیے استعمال کر، تاکہ جہاں تک خداوند کا پیغام نہیں پہنچا اس چینل کے ذریعے سے خداوند کا پیغام پہنچ سکے. خداوند تو ان کی ٹیم کو بابرکت ٹھہرا جو ہے خداوند خدا تیری خدمت میں پیش ہے. جہاں جہاں بھی جائے تیرا پاک روح ان کی مدد اور رہنمائی کرے. یہ کرسمس جو ہے ان کی زندگیوں میں بہت ساری محبت اور تحفے تحائف لائے، تاکہ وہ خداوند کے نام کو بابرکت ٹھہرائے، اور جو بھی کام کرے خداوند کی برکت ان پر اور ان کے پورے خاندان پر قائم و دائم رہے. یہ سب کچھ مانتے ہیں مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، باپ اور بیٹے اور پاک کے نام. خداوند تمہیں برکت دے. آسمان اور زمین کا کل اختیار مجھے دیا گیا ہے، بس تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو، اور ان کو یہ تعلیم دو کہ ان سب باتوں پر عمل کریں جن کا میں نے تم کو حکم دیا ہے. اور دیکھو، میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. آمین.